بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الكريم, أما بعد. والدین کا اپنی اولاد میں سے سب کے ساتھ انصاف کرنے کا حکم. النعمان بن بشیر رضی اللہ عنہما ان اباہ اتا بہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال انی نحلت ابنی ھذا غلاما کان لی, فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکل ولدک نحلته مثل ھذا, فقال لا, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فرجعه, وفي رواية فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفعلت هذا بولدك كلهم, قال لا, قال اتقوا الله واعدلوا في أولادكم, فرجع بي فرد تلك الصدقة. وفي رواية فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا بشير ألك ولد سوى هذا, قال نعم, قال أكلهم وهبت له مثل هذا, قال لا, قال فلا تشهدني إذن فإني لا أشهد على جور. وفي رواية لا تشهدني على جور, وفي رواية واشهد على هذا غيري. ثم قال أيسرك أن يكون إليك في البر سواء, قال بلى, قال فلا إذن. حديث متفق عليه. حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ میرے والد مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے گئے اور جا کر عرض کیا کہ میں نے اپنے اس بیٹے کو بطور عطیہ غلام دیا ہے جو میرا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کیا تو نے اپنی سب اولاد کو اس کی مثل عطا دیا ہے؟ انہوں نے کہا نہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پس تو اسے اس سے واپس لے لے. ایک اور روایت میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا کیا تو نے ایسا اپنی تمام اولاد کے ساتھ کیا ہے؟ انہوں نے کہا نہیں. آپ نے فرمایا اللہ سے ڈرو اور اپنی اولاد کے درمیان انصاف کرو. پس میرے والد واپس آئے اور وہ دیا ہوا صدقہ واپس لے لیا. ایک اور روایت میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا اے بشیر کیا اس کے علاوہ بھی تیری اولاد ہے؟ انہوں نے کہا ہاں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا تو نے ان سب کو اس کے مثل عطیہ دیا ہے؟ انہوں نے کہا نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تب تو مجھے اس پر گواہ مت بنا, اس لیے کہ میں ظلم پر گواہ نہیں بنتا. اس حدیث سے کئی اہم مسائل معلوم ہوئے ہیں. ہر اقدام کی بابت اہل علم و ماہرین شریعت سے دریافت کیا جائے. نمبر دو, والدین کو چاہیے کہ وہ اولاد کے درمیان عدل و مساوات کا اہتمام کریں. کسی ایک بچے کے ساتھ ترجیحی سلوک سے دوسرے بچوں پر بہت برا اثر پڑتا ہے, اور بعض دفعہ وہ اس ناانصافی سے تنگ آ کر گھر چھوڑ جاتے ہیں, جس سے وہ خود بھی پریشان ہوتے ہیں, والدین کے لیے بھی یہ چیز پریشانی کا باعث بنتی ہے, اور بالآخر خاندان ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جاتا ہے. یہ حدیث ان علماء کی بھی دلیل ہے جو یہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی شخص اپنی زندگی میں اپنی جائیداد اور اولاد میں تقسیم کرنا چاہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اولاد ذکور و اناث میں کوئی فرق نہ کرے, بلکہ سب کو برابر برابر حصہ دے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم کو اپنی اولاد کے ساتھ انصاف کرنے کی, احادیث پڑھنے کی, سمجھنے کی, عمل کرنے کی, اور سیدات و تبلیغ کرنے کی توفیق عطا فرما. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.